मेरा नाम वसीम है। मेरा इस दुनिया में मेरी माँ के अलावा कोई नहीं था, मगर जब से मेरी शादी हुई थी वो भी बीमार रहने लगी। और शादी के 2 साल बाद जब अल्लाह ताला ने मुझे दो जुड़वा बेटियों से नवाजा था, तब मेरी माँ मुझे छोड़कर चली गई थी। मेरा बाप आज से 10 साल पहले फौत हुआ था और आज मेरी माँ भी फौत हो गई थी। ना ही मेरा कोई भाई, ना ही मेरी कोई बहन थी। हाँ, मेरे कुछ रिश्तेदार थे जो गाँव में रहते थे, मगर मैं अपनी माँ के साथ पिछले कई सालों से लाहौर में रह रहा था। माँ के चले जाने के बाद अब मेरी बीवी और मेरी दो बेटियां थी, जो मेरा कुल सरमाया थी। मुझे उस वक्त बड़ा सदमा लगा था, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ मैं अपनी जिंदगी में मसरूफ हो गया था। मेरी बीवी मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी और मेरी दोनों बेटियां बहुत ही खूबसूरत और मेरी लाडली थी। मेरी बीवी बड़ी सादी तबीयत की मालिक थी। उसने मुझे आज तक कोई फरमाइश भी ना की थी। मैं उसे जो भी ला कर देता वो उसी वक्त खुश हो जाती। मैं हर साल अपनी दोनों बेटियों की सालगिरह बड़ी धूमधाम से मनाया करता था। मेरी बड़ी बेटी का नाम सबा और छोटी बेटी का नाम महवश था। वक्त गुजरता गया और अब वो दोनों 14 साल की हो गई थी। मेरे पड़ोस में कोमल रहती थी, जो मेरी बेटियों की दोस्त थी। वो अक्सर हमारे घर आ जाती और मेरी बेटियां उसके साथ खेला करती थी। आज मेरी दोनों बेटियों की सालगिरह थी और हर साल की तरह आज भी मैंने ऑफिस से निकलने के बाद बाजार गया था, जहाँ से मैंने अपनी बेटियों के लिए गिफ्ट खरीदना था। उसी खुशी में मेरी बेटियां अपना घर सजा रही थी। बाजार में काफी मुझे देर हो गई थी और आज मेरा मोबाइल भी बंद हो गया था, क्योंकि उसकी चार्जिंग बहुत कम थी। मगर जब मैं घर पहुंचा तो सामने का मंजर देखकर मेरी तो चीखें ही निकल गई थी। मेरी बीवी और बेटियां अब इस दुनिया में नहीं रही थी, क्योंकि घर में शॉर्ट सर्किट होने की वजह से आग लग गई थी। मोहल्ले में काफी सारे लोग मुझे जानते थे। उन्होंने मुझे फोन करने की कोशिश की, लेकिन मेरा फोन बंद था। मेरी बीवी और दोनों बेटियां करंट लगने की वजह से मौके पर ही दम तोड़ गई थी। मोहल्ले वालों का कहना था कि उन्होंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की थी, मगर जब वो दरवाजा तोड़कर घर के अंदर गए तब तक मेरी बीवी और बेटियां इस दुनिया से चली गई थी। करंट लगने की वजह से उन सब का 90% जिस्म जल चुका था। मेरे लिए वो दिन किसी कयामत से कम नहीं था। जनाजे वाले दिन मेरी बेटी की सहेली कोमल भी बहुत रो रही थी। हमारी शादी को 16 साल हुए थे और मेरी हमसफर मुझे छोड़कर चली गई थी। शायद मैं बहुत बदकिस्मत इंसान था। मेरा सब कुछ लुट चुका था। सबका कहना था कि ये हादसा कुदरती तौर पर हुआ था, इसलिए मैं रो धो कर चुप हो गया था। अब मैंने सब कुछ छोड़ दिया था, बस इतना काम करता कि 2 वक्त की रोटी खा सकूं। घर मेरा वीरान पड़ा रहता था। घर जाता तो अपनी बीवी और बेटियों को याद आती। सोचता था कि अभी वो किचन से बाहर निकलेगी और कहेगी कि खाना बन गया है, आप मुंह धो ले, मैं खाना लगा देती हूँ। मेरी बेटियां भागती भागती मेरे पास आएंगी और कहेंगी, बाबा आज मैंने स्कूल में ये काम किया था, हमने वो किया था। मुझे वो सारे लम्हे याद आते थे जो मैंने अपनी बीवी और बेटियों के संग गुजारे थे। मैं जब भी ऑफिस से घर आता तब अपनी बेटियों को देखकर मुझे पूरे दिन की थकन उतर जाती थी और मैं फिर से उस जमाने से ही लड़ने के लिए तैयार हो जाता था। लेकिन अब ये सब कुछ मुझसे दूर हो गया था। मैंने अपनी जिंदगी के मकासद बदल लिए थे। मैं लोगों की मदद किया करता था। मेरा काम तो ऐसा नहीं था, लेकिन मैं कब्रिस्तान जाता और कब्रें खोदने का काम भी करता था। यानी कोई कब्र खोद रहा होता था, मैं उसकी मदद करवा देता था। मेरी बेटियां और बीवी भी तो वहीं पर दफन थी। रात होती थी तो मैं खुद ही चला जाता और कब्रिस्तान पहुंचकर ऐसा लगता था कि जैसे वो सब मुझे भुला रही हैं। मैं जाकर उनकी कब्र पर बैठ जाता, फातह खानी करता, उनसे बातें करता। ऐसा लगता था कि मेरी कुल कायनात वहीं पड़ी है। वहाँ पर कभी किसी से मुलाकात भी हो जाती थी, क्योंकि कभी कभी दिन में भी चला जाता था। मेरी अक्सर गोरकन से भी बातचीत हो जाती थी। एक दिन मेरा एक पड़ोसी कहने लगा कि हमारे मोहल्ले में बड़ी अजीब से मुलाकात हो रही है। पिछले दिनों परवेज भाई की बेटी कोमल स्कूल से घर आ रही थी, मगर रास्ते में से कोई उसे उठाकर ले गया और ज्यादती करने के बाद वापसी गली में फेंक गया। और परवेज ने मोहल्ले में किसी से भी कुछ नहीं कहा। वो डरता था कि मोहल्ले वाले मेरी बेटी का तमाशा बना देंगे। मैंने कहा कि तमाशा तो पहले ही बन चुका है, वो मोहल्ले वालों को बताएंगे तो कोई उनकी मदद करेगा। आजकल तो ऐसे ऐसे तरीके आ गए हैं, इंसान पकड़ा ही जाता है। डीएनए टेस्ट करवाया जाए तो सब पता चल जाता है। जिसने कोमल के साथ ऐसा किया था, अब वो दोबारा भी तो किसी के साथ ऐसी हरकत कर सकता है। उस आदमी ने कहा कि यही बात तो है, लेकिन जिसकी बेटी है वो तो सामने नहीं आना चाहता। वो कहता है कि बस जितना बुरा हमारे साथ होना था हो गया, अब हम अपना तमाशा नहीं बनाना चाहते। और सुना है अब वो कोमल की शादी भी कर रहे हैं। मैंने कहा कि कोमल के ससुराल वालों को ये बात पता चल गई तो वो उस लड़की के साथ और भी बुरा सलूक करेंगे। ये मुआशरा तो अच्छी भली औरत को भी नहीं बख्शता, तो फिर ऐसी लड़की के साथ कैसा रवैया रखा जाएगा। खैर, मैंने उस
بات میں زیادہ دلچسپی نہ لی۔ پھر ایک دن میں مسجد سے گھر واپس جا رہا تھا کہ میرے سے ایک لڑکا ٹکرا گیا۔ غلطی اس لڑکے کی تھی، وہ موبائل کی طرف مصروف تھا، میں تو سیدھا چلتا ہوا جا رہا تھا، وہ خود ہی آ کر مجھ سے ٹکرا گیا۔ میں نے کہا کہ بیٹا دیکھ کر چلا کرو نا۔ اس نے کہا کہ بڈھے تو دیکھ کر چلا کر۔ میں حیران رہ گیا، مجھے اس نے اتنے برے الفاظ سے نوازا تھا جبکہ میں نے تو اسے بیٹا کہہ کر پکارا تھا۔ میں نے اس کی شکل اچھی طرح دیکھ لی تھی، وہ دیکھنے میں ہی کوئی آوارہ لڑکا لگ رہا تھا جس کی جیب میں ماں باپ نے پیسے بھر دیے تھے، ہاتھ میں مہنگا موبائل پکڑا دیا تھا، لیکن تمیز سے خالی تھا، اس لیے اس کے ساتھ بحث کرنا بیکار تھا۔ مجھے گھورتا ہوا وہ وہاں سے چلا گیا، پر اس کی شکل میری آنکھوں میں ضبط ہو گئی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ کیسی تربیت کی ہوگی اس کے ماں باپ نے کہ راہ چلتے کسی آدمی سے ٹکرا گیا تو معذرت کرنے کے بجائے اس کو باتیں سنا رہا ہے۔ جب انسان تجربہ کار ہو جاتا ہے تو وہ شکلیں دیکھ کر پہچان ہی لیتا ہے کہ کون کیسا ہے۔ لڑکے کی شکل دیکھ کر یہ پتہ چل جاتا ہے کہ وہ لوفر ہے یا ذمہ داریاں نبھانے والا ہے، اور لڑکی کی شکل دیکھ کر بھی یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اسے گھر بنانے کا شوق ہے یا صرف فیشن اور میک اپ کرنے کا شوق ہے۔ ایک دن میں موبائل میں کچھ دیکھ رہا تھا کہ میرے سامنے ایک ویڈیو ہے، شاید کسی نے بہت ہی حساس موضوع پر ایک فلم بنائی تھی، اور اس کا ایک سین تھا جس میں ایک بوڑھی عورت کہہ رہی تھی کہ مرد عورت کو دفنانے سے پہلے اس کی دونوں ٹانگوں کو اچھی طرح سے باندھ دو۔ آج کل زمانہ بڑا خراب ہے۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا، کیونکہ ہماری فلمیں ہی تو ہمارے معاشرے کا عکس ہوتی ہیں۔ کیا واقعی ہمارا معاشرہ اس طرف جا رہا تھا؟ ابھی میں یہی سب کچھ دیکھ رہا تھا کہ ایک دم سے اپنی بیٹیوں کا خیال آیا۔ نہ جانے کیوں مجھے ان کی یاد اس طرح آئی کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ابھی میں اپنے آنسو صاف کر رہا تھا کہ ایک لڑکا وہاں پر بھاگتا ہوا آ گیا۔ اس نے کہا کہ وہ لڑکی کومل جس کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، اس کا باپ اس کی شادی کرنا چاہتا تھا۔ اسی لڑکی نے نیند کی گولیاں کھا لی ہیں اور وہ اس دنیا سے چلی گئی ہے، اور اب اس کا باپ کہتا ہے کہ میری بیٹی کے جنازے پر کوئی نہ آئے، کیونکہ اگر لوگ آئیں گے تو سوال کریں گے کہ جوان لڑکی نے خودکشی کیوں کر لی ہے بھلا۔ میں نے اپنا سر پکڑ لیا، کیونکہ میں اس انسان کو اچھی طرح جانتا تھا، اور اس کی بیٹی کومل میری بیٹیوں کی بہت اچھی سہیلی بنی ہوئی تھی۔ میں نے کہا کہ اب کیا کرنا ہے؟ اس نے کہا کہ جلدی جلدی لڑکی کی قبر بناتے ہیں، آپ میرے ساتھ چلیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں آتا ہوں۔ میرا دل بھاری ہو گیا تھا، میں کیوں اپنے آپ کو ایسی صورت میں ڈال رہا تھا۔ میں نے اپنی بیٹیوں کو بھی خود ہی قبر میں اتارا تھا۔ محلے والے میری عزت کرتے تھے، ان کو مجھ پہ پورا بھروسہ تھا، وہ جانتے تھے کہ میں ایک دکھی انسان آدمی ہوں جس کی فیملی دنیا سے جا چکی ہے۔ بیٹیاں سب کی ایک جیسی ہوتی ہیں، میں سب کو اپنی بیٹیوں کے نظر سے دیکھتا تھا، اس لیے لوگ میری عزت کرتے تھے۔ تبھی تو یہ لڑکا مجھے بلانے کے لیے آیا تھا کہ معاملہ ایسا ہے، اس کا باپ کہتا ہے کہ بس جلدی جلدی میں اسے دفن کر دوں۔ میں اس کے ساتھ چلا گیا اور اس کے باپ کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس کی آنکھ میں کوئی آنسو نہیں تھا، وہ بس یہی کہہ رہا تھا کہ اللہ کسی کو بیٹی نہ دے، بیٹیاں تو ہوتی ہی بدنامی پھیلانے کے لیے ہیں، اب میں کس کس کو جواب دیتا پھروں گا؟ اس سے پہلے کہ پولیس آ جائے یہ کام جلدی جلدی کرو۔ میں اپنی بیٹی کا پوسٹ مارٹم نہیں کروانا چاہتا، نہیں تو بات کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی۔ میں سوچ رہا تھا کہ کومل کی ماں پہ کیا گزری ہوگی، کیونکہ اولاد سے سب سے زیادہ محبت ماں کو ہوتی ہے۔ وہ تو رو رہی ہوگی، تڑپ رہی ہوگی۔ سننے میں آیا تھا کہ کومل کے باپ نے گھر میں میت کو 5 منٹ بھی نہیں رہنے دیا تھا۔ جیسے ہی پتا چلا کہ بیٹی دنیا سے چلی گئی ہے، بس 10 منٹ کے اندر ہی مسجد سے چارپائی منگوائی اور یہاں پر لے غسل کیا، اور یہاں پر لے آ کر غسل بھی جلدی جلدی کروایا تھا۔ قبر کی کھدائی شروع ہو گئی تھی۔ جب میت کو مجھے پکڑایا گیا تو نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کومل زندہ ہے اور سانس لے رہی ہو۔ پھر میں نے کہا کہ مجھے وہم تو نہیں ہو رہا؟ ایسا تو کچھ نہیں، شاید میرے دل میں میری بیٹیوں کا خیال آ گیا ہوگا، شاید یہ میرا دکھ تھا جو مجھے اس طرح کی باتیں سوچنے پہ مجبور کر رہا تھا۔ ہم نے لڑکی کو دفن کر دیا، اور جیسے ہی دفن کیا تو اس کے باپ نے کہا کہ چلو میری اس سے جان ہی چھوٹ گئی۔ میں حیران رہ گیا، اس نے اپنی بیٹی کے لیے مغفرت کی دعا بھی نہ کی تھی۔ ہم لوگ ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہے تھے۔ لڑکی کو دفنا کر سب واپس آ گئے۔ ابھی گھر میں آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ میرا دل بے چین ہونے لگا۔ آج اس لڑکی کو دفنا کر مجھے اپنی بیٹی کی یاد آ رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ قبرستان چلتا ہوں، جا کر تھوڑی دیر وہاں بیٹھ جاؤں گا، کیونکہ جس جگہ یہ لڑکی کو دفنا گیا تھا میری بیٹیاں بھی وہیں دفن تھی۔ میں قبرستان جا رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ کومل نے اپنی جان کیوں لی ہوگی۔ شاید وہ کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہتی تھی، اور اپنے ہونے والے شوہر کو اندھیرے میں نہیں رکھنا چاہتی تھی، کیونکہ اس کی عزت تو لوٹ چکی تھی، اور شاید اس نے یہی سوچ لیا ہوگا کہ یہ معاشرہ اب اس کو کبھی بھی ہمدردی کی نگاہ
راحت سے نہیں دیکھے گا۔ ابھی میں نے قبرستان میں قدم رکھا ہی تھا کہ مجھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اس لڑکی کی قبر میری بیٹی اور بیوی کی قبر کے پاس تھی، تو اس سے پہلے کہ میں وہاں پہنچتا مجھے اس قبر پہ دو لوگ کھڑے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ شاید اس لڑکی کا باپ ہوگا اور ساتھ کوئی اور آدمی ہوگا جو سب کے سامنے تو مضبوط بننے کے لیے یہ کہہ رہا تھا۔ اچھا ہوا میری بدنامی کا ذریعہ ختم ہو گیا، لیکن اب شاید اسے اپنی بیٹی کی یاد آئی ہے اور اب رات کے اندھیرے میں یہاں آ گیا، اس لیے میں ذرا پیچھے ہی رک گیا تھا اور اپنے قدم بھی آہستہ کر لیے، اور جب میں نے غور سے دیکھا تو محسوس کیا کہ اس کا باپ نہیں ہے، کیونکہ اس کا باپ قدرے موٹا آدمی تھا اور یہ دونوں تو دبلے پتلے اور چھوٹے سے قد کے لگ رہے تھے جیسے جوان لڑکے ہوتے ہیں، اور اس لڑکی کا تو کوئی بھائی ہی نہیں تھا، وہ تو 5 بہنیں تھیں، شاید اس لیے اس کا باپ اس طرح سے پیش آ رہا تھا۔ بیٹیوں سے تنگ تھا، بیٹی کی وجہ سے اسے باتیں سننے کو مل رہی تھی۔ میں پیچھے ہی رک گیا، لیکن اب مجھے ان کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں اس قبرستان کے چپے چپے سے واقف تھا، میں ان کی آوازیں بھی سن رہا تھا اور یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی، کہ وہ تو اس لڑکی کی قبر کھود رہے تھے بلکہ کھود چکے تھے اور اب شاید میت کو باہر نکالنا چاہتے تھے۔ میں نے کہا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہوں گے اور اس لڑکی کی قبر کیوں کھود رہے ہوں گے؟ اسے تو ہم نے 1 گھنٹہ پہلے ہی دفنایا تھا، وہ جلدی جلدی یہ کام کر رہے تھے۔ میں حیران رہ گیا، پھر اس میں سے ایک لڑکے کو میں پہچان گیا تھا۔ یہ وہی لڑکا تھا جو راہ چلتے مجھ سے ٹکرایا تھا، جس کو دیکھ کر یہ پتہ چلتا تھا کہ کوئی بہت ہی بری نیت اور برے کام کرنے والا لڑکا ہے۔ بس میرے دماغ میں ایک بات بجلی کی طرح آ گئی اور میں سمجھ گیا کہ یہ لوگ اس لڑکی کے رشتہ دار تو نہیں ہو سکتے، معاملہ کوئی اور ہی ہے، اور اب مجھے شاید محلے والوں کو بلا ہی لینا چاہیے۔ لیکن جب تک میں لوگوں کو بلانے جاتا تب تک بہت دیر ہو جاتی، کیونکہ رات کا وقت تھا، سردی کا موسم تھا، سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں سو چکے تھے، اور اتنی سردی میں کون آتا ہے؟ جبکہ اس کا باپ بھی اس سے تنگ آ چکا تھا۔ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ میں نے قریب پڑا ایک لکڑی کا بڑا سا ڈنڈا اٹھا لیا جو شاید درخت کی ایک شاخ تھی اور نیچے گر گئی تھی۔ میرے اندر بہت سی طاقت آ گئی تھی۔ میں اپنے اندر طاقت کو جمع کر رہا تھا، کیونکہ ان دونوں کے ارادے کیا تھے اور میں بھانپ چکا تھا۔ انہوں نے میت کو باہر نکال لیا اور کفن بھی کھولنے لگے، مگر میں نے اسی وقت دونوں کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ ایک ایک ڈنڈا میں نے ان دونوں کے سر میں دے مارا تھا۔ ایک لڑکا تو بے ہوش ہو گیا تھا اور جس کو میں جانتا نہیں تھا، میں نے اس کو پکڑ لیا اور مکوں اور گھونسوں سے مارنا شروع کر دیا تھا۔ شور سن کے گورکن بھی آ گیا تھا۔ وہ دوسرے حصے میں رہتا تھا اور دیوار کے پاس اس کا گھر تھا۔ اتنی دور سے وہ نہیں دیکھ سکتا تھا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ وہ لڑکا زمین پر گر گیا تھا۔ میں نے جلدی جلدی میت پہ کپڑا لیا، لیکن یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ وہ لڑکی تو زندہ تھی، کیونکہ وہ سانس لے رہی تھی، لیکن بہت ہی گہری بے ہوش ہو گئی تھی۔ گورکن وہاں پر آ گیا اور اس نے اس لڑکے کو پکڑ لیا۔ میں نے کہا کہ اس کو جانے نہیں دینا چاہیے، اور یہ جو بے ہوش پڑا ہے اس کو بھی پکڑ لو، یہ لڑکی زندہ ہے، میں اسے ہسپتال لے کر جا رہا ہوں۔ گورکن نے کہا کہ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ میت کو کہاں لے کر جا رہے ہو؟ میں زور سے چلایا اور میں نے کہا کہ یہ میت نہیں ہے۔ میں نے اسے گود میں اٹھا لیا تو اس کا وزن اتنا زیادہ نہیں تھا، ہسپتال قریب تھا، میں جلدی جلدی اسے وہاں پر لے گیا۔ ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے، باقی سب لوگ بھی آ گئے، سب مجھ پر غصہ ہونے لگے کہ میت کو ہسپتال کیوں لائے ہو؟ میں نے ڈاکٹر کو کہا کہ اس کو چیک کریں۔ ڈاکٹر نے جب چیک اپ کیا تو اس نے کہا کہ اس کی سانسیں تو بہت آہستہ چل رہی ہیں، ہمیں اسے فوراً آکسیجن لگانی ہوگی۔ میں نے کہا کہ جو بھی کریں بس اسے جلدی کریں۔ وہ جلدی جلدی اس لڑکی کو اندر لے گئے، اسے آکسیجن لگائی۔ 1 ڈیڑھ گھنٹے تک تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ زندہ بھی ہے یا نہیں اور بچے کی بھی یا نہیں۔ میں حیران تھا کہ یہ لڑکی زندہ تھی اور اس کو دفن کر دیا گیا تھا۔ یہ سب کچھ اس کے باپ کی وجہ سے ہی ہوا تھا، اس نے جو جلدی جلدی مچا رکھی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد ڈاکٹر نے کہا کہ ابھی اس کی سانسیں تو چل رہی ہیں، لیکن اگلے 24 گھنٹے بہت زیادہ اہم ہے۔ میں نے کہا کہ یہ کیا معاملہ ہوا تھا؟ اس نے کہا کہ اس لڑکی نے نیند کی بہت زیادہ گولیاں کھا لی تھی، لیکن یہ مری نہیں تھی۔ وہ ایسی حالت میں ہے جس میں انسان کے دل کی دھڑکن اور سانس لینے کی رفتار اتنی کم ہو جاتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ انسان مر گیا ہے، اور پھر اسے 2 یا 3 دن بعد ہوش میں آتا ہے۔ ایسے مریض کو دیکھ کر صرف ڈاکٹر ہی اندازہ لگا سکتا ہے کہ وہ زندہ ہے یا نہیں۔ شاید اس کے گھر والے اس بات سے بے خبر تھے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اب آپ انتظار کریں، اگلے 24 گھنٹے بعد دیکھیں گے کہ کیا ہوا ہے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ کومل زندہ ہے، شاید اس لڑکی نے جینے کی امید چھوڑ دی ہے، اس کے جسم سے جان نہیں نکلی، لیکن امید ختم ہو گئی ہے، اس لیے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ انسان کا دماغ
दिमाग बड़ा ही पेचीदा होता है। दुख और सुख से ही तो चलता है, खुशी से तो जीता है मगर गम से मर जाता है। डॉक्टर ने कहा कि आप इसके बाप को बता दें। मैंने कहा कि नहीं, मैं किसी को नहीं बताने वाला, लेकिन ये बात मोहल्ले में फैल जरूर सकती है, पर इस बारे में सिर्फ गोरकन को ही पता है। या फिर हमारे गले के कुछ लोग आए थे, वो भी सूरत हाल देकर मेरे साथ हो गए थे और उन दोनों आवारा लड़कों को पुलिस के हवाले कर दिया गया है। हमने पुलिस को भी कहा था कि इनको इनके घर वालों से बात ना करने दे। पुलिस वालों ने कहा कि बात करना तो दूर की बात है, पहले तो हम इनकी अच्छी तरह से खातर तवाजा करेंगे। इनकी इतनी जुर्रात के ये कब्रों से लड़कियों को निकाल के उनके साथ ज्यादती करना चाहते हैं। बाद में पता चला उस लड़की के साथ पहले भी इन्हीं लड़कों ने ज्यादती की थी और अब दोबारा से ये सब कुछ करने के लिए आए थे। पुलिस वाला भी इसी मोहल्ले का था, वो खुद बहुत गुस्से में था। उसने कहा कि हम भी बेटियों वाले हैं, ऐसे इंसान को अगर बिना सजा दिए छोड़ा जाए तो कल को ये सब कुछ हमारी बेटियों के साथ भी तो हो सकता है। मैं उनको सख्त से सख्त सजा दूंगा। कोमल को 48 घंटे बाद होश आया था। मुझे देखकर वो पहचान गई थी मैं कौन हूँ। नर्स और डॉक्टर ने उसको सब कुछ बता दिया। वो बेचारी अब क्या बोलती, वो तो अजीब सी हालत में थी। उससे पूछा कि क्या वो अपने माँ बाप के पास वापस जाना चाहती है, तब उसने इनकार ही कर दिया। फिर हमने उन्हें समझाया कि तुम्हारे घर में तुम्हारी माँ होगी, बहनें होगी, वो तुम्हारे लिए तड़प रही होंगी, मगर उसने फिर भी इनकार कर दिया। मगर ये बात पूछने वाली नहीं थी। उसके घर वालों को सब पता चल चुका था। वो भी अस्पताल आ गए थे। कोमल की माँ उसे लपट कर ऐसे रो रही थी कि हम सब की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा कि ये मेरी बड़ी बेटी है, मेरी पहली औलाद है, मैं इसके बगैर कैसे रह सकती हूँ। उसने अपने शोहर से कहा कि वो उसे कभी माफ नहीं करेगा। उसका सर भी झुका हुआ था। सब ने उसे समझाया कि तुम्हारी बेटी ने खुद अपने साथ कोई गलत काम नहीं किया था, बल्कि कोमल के साथ तो जुल्म हुआ था और जिसने ये जुल्म किया वो भी पकड़ गया है। अब कोमल का बाप बहुत ज्यादा शर्मिंदा था। वो भी रोने लगा। अपनी बेटी की तरफ हाथ बढ़ाया तो उसकी बेटी उससे डर के पीछे हट गई थी। ये मंजर देखकर वो फूट फूट कर रोने लगा और अल्लाह से माफी मांगने लगा। पुलिस वाले ने कहा कि अब इस लड़की का क्या होगा, ये तो बेचारी हर तरह से बदनाम हो गई है। मैंने कहा कि इसकी जिंदगी बच गई, यही बड़ी बात है। लेकिन पता चला कि मोहल्ले के एक लड़के ने उससे निकाह करने की बात की थी। मैं उस लड़के को जानता था। उसका बाप इस दुनिया में नहीं था और वो अपनी माँ के साथ रहता था, लेकिन मेहनत मजदूरी करता था। हम सब ने फैसला किया कि हम सब मोहल्ले वाले कोमल की शादी उस लड़के से कर देंगे और बड़ी धूमधाम से करेंगे। फिर सब ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और उस पुलिस वाले ने उस लड़के के लिए नौकरी का इंतजाम भी कर दिया। आज कोमल की शादी हो गई है और वो बहुत खुश है। मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरी बेटी ही है। उसका शोहर तनवीर मुझे जबरदस्ती अपने घर ले जाता है। मैं कोमल बेटी से मिल जाता हूँ, मुझे देखकर बहुत खुशी होती है। ऐसा लगता है कि वही मेरी बेटी है और मैंने उसकी शादी की है। मेरी अपनी बेटी, दोनों बेटियां फौत हो चुकी थी, मगर कोमल की वजह से मैं फिर से जी उठा था। आज कोमल को देखकर बहुत सुकून मिलता है। नाजरीन, ऐसी कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।